السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين، میں ہوں عبد الوحید ندوی اور پیش ہے پروگرام سیرت صحابیات آئی پلس ٹی وی پر. آج کی اس مجلس میں جس جلیل القدر صحابیہ کا تذکرہ ہوگا وہ ہیں فریعہ بنت مالک بن سنان رضی اللہ تعالی عنہا. فریعہ بنت مالک بن سنان رضی اللہ تعالی عنہا وہ خوش نصیب صحابیہ ہیں جن کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت ملی، کیونکہ وہ بیعت الرضوان میں شریک تھیں. سن 6 ہجری میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے 1400 صحابہ کرام اور صحابیات کے ساتھ مدینہ منورہ سے نکلے. آپ کا ارادہ یہ تھا کہ مکہ مکرمہ پہنچ کر عمرہ کریں گے اور خانہ کعبہ کی طویل جدائی کو دور کریں گے، خانہ کعبہ کا طواف کر کے اپنے رب کی رضا حاصل کریں گے، صفا مروہ کی سعی کر کے اپنے آپ کو سرشار کریں گے. یہ قدسی گروہ مدینہ منورہ سے روانہ ہوا. مکہ مکرمہ والوں کو خبر ملی کہ مدینہ منورہ سے ایک لشکر آ رہا ہے. انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید یہ مکہ مکرمہ پر چڑھائی کے لیے آ رہے ہیں، جبکہ یہ بندگان خدا صرف اور صرف اللہ رب العزت کی رضا کے لیے، عمرہ کی ادائیگی کے لیے تشریف لے جا رہے تھے. لیکن قریش مکہ نے انہیں حدیبیہ میں روک دیا اور انہیں منع کر دیا کہ وہ مکہ مکرمہ میں داخل ہوں. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مقصد کی وضاحت کے لیے قریش مکہ کو اپنے عزائم سے باخبر کرنے کے لیے اپنے جانثار صحابی اور اپنے داماد سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ بھیجا کہ وہ وہاں والوں کو جا کے بتائیں، ہم صرف اور صرف عمرہ کرنے آئے ہیں، اس کے علاوہ ہماری کوئی غرض نہیں ہے، لہذا ہمیں روکا نہ جائے. چنانچہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ گئے. مکہ مکرمہ والوں نے انہیں کئی دن روک لیا اور یہ خبر گشت کرنے لگی، یہ افواہ پھیل گئی کہ مکہ والوں نے عثمان ابن عفان کو شہید کر دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ خبر پہنچی تو آپ نے حدیبیہ میں ایک درخت کے نیچے تمام صحابہ کرام سے بیعت لیا کہ جب تک ہم عثمان کے خون کا بدلہ نہ لے لیں گے واپس نہیں جائیں گے. صحابہ کرام کے دلوں میں اللہ کی رضا کا جذبہ موجزن تھا. صحابہ کرام کے دلوں میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کار فرما تھی. صحابہ کرام خالص عمرہ کے ارادے سے آئے تھے، یہاں صورتحال دوسری ہو گئی. اس لیے سب نے گرم جوشی سے، اخلاص سے اللہ کی رضا کے لیے درخت کے نیچے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی اور یہ عزم کیا کہ جب تک عثمان کے خون کا بدلہ نہ لے لیں گے واپس نہیں جائیں گے. اللہ تعالیٰ کو اپنے ان برگزیدہ بندوں کی یہ ادا بہت پسند آئی. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی بیعت کو قبول فرمایا اور اللہ تعالی نے اپنے کلام مبارک میں ارشاد فرمایا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ. اللہ تبارک و تعالی مؤمنین سے راضی ہو گیا جب وہ آپ سے درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے، اور اللہ تبارک و تعالی نے بطور انعام اس مقدس گروہ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ مزدے جاں فضا سنایا کہ جتنے لوگوں نے درخت کے نیچے بیعت کی ہے وہ سب کے سب جنتی ہیں، جہنم میں کبھی داخل نہ ہوں گے، سوائے ایک شخص کے. ایک منافق اس گروہ میں جد ابن قیس آ گیا تھا، جو ایک قیمتی سرخ اونٹ کا مالک تھا، وہ مستثنا کیا گیا. بقیہ تمام صحابہ کرام اور ان کے ساتھ صحابیات سب کو اللہ رب العزت کی جانب سے جنت کی بشارت ملی. یہ فریعہ بنت مالک رضی اللہ تعالی عنہا ہیں جو بیعت الرضوان میں شریک تھیں اور اس مزدے جافضہ کی مستحق قرار پائیں، جنت کے بشارت کی مستحق قرار پائیں. فریعہ
بنت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ جلیل القدر صحابیاں ہیں کہ جن کے والد مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احد میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کرتے کرتے شہید ہوئے۔ وہ غزوہ بدر میں شریک نہ ہو سکے تھے، لیکن غزوہ احد میں اس شان سے نکلے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں دشمنوں پر فتح دی تو یہی ہمارا مقصود اصلی ہے، ہم کامیاب ہوئے، اور اگر ہم اللہ کے راستے میں شہید ہوئے تب بھی ہم کامیاب ہوئے، دونوں صورتوں میں کامیابی ہمارا مقدر ہے۔ اور اس جذبے کے ساتھ وہ غزوہ احد میں شریک ہوئے۔ وہ اپنے ساتھ اپنے بیٹے سعد، جن کی کنیت ابو سعید خدری ہے رضی اللہ عنہ، انہیں بھی لے کر کے آئے تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ان کے کم سنی کی وجہ سے واپس کر دیا، اسی لیے ان کے آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے۔ مالک بن سنان رضی اللہ تعالی عنہ کی فدائیت کا عجیب معاملہ تھا۔ جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کر رہے تھے، انتہائی جلیل القدر صحابی تھے جنہیں غزوہ احد میں شہادت کا مرتبہ نصیب ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو ان سے ملنے سعد یعنی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم سعد ابن مالک ہو؟ سعد نے کہا، ہاں میں سعد بن مالک ہوں، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں باپ کے شہادت کی خبر بتائی، ان کو تسلی دی اور ان کو کہا کہ گھبرانا نہیں، صبر سے، سکون سے کام لینا، عزم اور حوصلے سے کام لینا۔ چنانچہ سعد ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر گئے اور اپنی بہن فریا کو باپ کے شہادت کی خبر بتائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ بتائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صبر و سکون کی تلقین کی ہے، ہمیں عزم اور حوصلے کی تلقین کی ہے۔ عظیم بہن فریا بنت مالک نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو سنا اور اس کو اپنے پلو سے باندھ لیا، اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کا فیصلہ کیا۔ مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت ان کی شہادت ہوئی، ان کے گھر میں برائے نام چیزیں موجود تھیں، انتہائی تنگ دستی تھی، لیکن بچوں نے پوری طرح سے صبر کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر عمل کیا۔ پھر ایک دور آیا کہ ان کا گھر مال و دولت کا گنجینا ہو گیا، ایک زمانہ آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس گھر میں دولت کی بہتات رکھی۔ فریا بنت مالک انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان کی شادی سہل سے ہوئی تھی جو خزرجی صحابی ہیں، اور ایک مدت تک یہ دونوں ہنسی خوشی رہے۔ پھر اتفاق کی بات یہ ہے کہ سہل کے غلام نے انہیں مدینہ منورہ سے باہر شہید کر دیا۔ فریا بنت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہا انتہائی عالمہ اور فاضلہ تھیں۔ جب ان کے شوہر کی وفات ہو گئی تو انہوں نے چاہا کہ وہ اپنے باپ کے گھر چلی جائیں، لیکن باپ کے گھر جانے سے پہلے مناسب سمجھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مسئلہ دریافت کر لیا جائے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنا معاملہ پیش کیا کہ میرے شوہر کی وفات ہو گئی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ اپنے میکے چلی جاؤں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، تم اپنے شوہر کے گھر میں ہی ٹھہری رہو یہاں تک کہ مدت پوری ہو جائے، جو متوفی عنہا زوجہ کی عدت ہے 4 مہینہ 10 دن، اس عدت میں تم اپنے شوہر کے گھر ہی میں رہو۔ چنانچہ انہوں نے اسی پر عمل کیا، اور بعد میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو جب کبھی اس مسئلے پر ضرورت پڑتی تو وہ فریا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے استفسار کرتے، ان سے پوچھتے، گویا متوفی عنہا زوجہ کی عدت کے سلسلے میں فریا مرجع خلائق ہو گئی تھیں۔ مصر و شام، نجد و حجاز کے فقہا اور علماء نے ان سے درس لیا اور انہی کے مطابق عمل کیا۔ فریا رضی اللہ تعالیٰ عنہا انتہائی جلیل القدر خاتون تھیں، جناب محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتی تھیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر آنا اور جانا تھا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات سے وہ اچھا تعلق اور لگاؤ رکھتی تھیں اور انہی سے تربیت حاصل کرتی تھیں، انہی سے مسائل معلوم کیا کرتی تھیں۔ فریعہ بنت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہوئے۔ یہ وہ عظیم صحابی ہیں کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیثوں کو امت تک پہنچایا ہے، اور وہ سات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو 1000 سے زیادہ روایت کیا ہے، ان میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ 7ویں نمبر پر ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 1170 روایتیں امت کو دی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بے شمار رحمتوں کی بارش فرمائے۔ فریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، ان کے والد مالک ابن سنان پر، ان کے بھائی ابو سعید خدری پر، ان کے شوہر سہل پر ہمارے اور آپ کے لیے نمونہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب تک ہماری محبت اس انداز کی نہ ہو، اس جذبے اور حوصلے کی نہ ہو، یقیناً ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر کما حقہ عمل نہیں کر سکتے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اولاد، اس کے والدین اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں موجزن ہوگی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا مرتبہ ہمارے دلوں میں ہوگا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کا مقام ہمارے دلوں میں ہوگا، تبھی صحیح معنوں میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کر سکیں گے۔ اور یہی ہم سے مطلوب ہے، یہی ایک مسلمان سے مطلوب ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارے۔ ناظرین، فریعہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر کس سختی سے عمل کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اور ان کے بھائی کو جب والد کے شہادت کی خبر دی تو اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ صبر سے کام لینا، حوصلے سے کام لینا، عزم سے کام لینا، یقیناً تمہارے والد کی شہادت بڑے اجر و ثواب کا باعث ہے۔ چنانچہ بھائی بہن نے بڑے صبر اور حوصلے سے کام لیا، اور فریعہ نے اس وقت بھی، جبکہ گھر میں بے سر و سامانی کا عالم تھا، اس وقت بھی انہوں نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا، اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ مبارک حدیث سنی تھی کہ جو اللہ تبارک و تعالی سے رضا چاہتا ہے اور جو اس کی خوشنودی چاہتا ہے اور جو اللہ تبارک و تعالی سے مالداری طلب کرتا ہے، اللہ تعالی اسے مالدار بنا دیتا ہے۔ وَمَن يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللَّهُ، اور جو اللہ تبارک و تعالی سے غنا چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے غنا عطا کر دیتا ہے۔ وَمَن يَسْتَعْفِفْ يَعِفْهُ اللَّهُ، اور جو اللہ تبارک و تعالی سے پاک دامنی چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے عفیف بنا دیتا ہے۔ چنانچہ انہوں نے کسی کے سامنے دستے سوال دراز نہیں کیا، انہوں نے صبر اور حوصلے سے کام لیا، ہمت نہیں ہارا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس گھرانے پر رحمت کی بارش کی، اور اللہ تبارک و تعالی نے انہیں دولت سے نوازا۔ فریعہ بنت مالک رضی اللہ تعالی عنہا کے بھائی سعد، جن کی کنیت ابو سعید خدری ہے، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی علم و معرفت سے نوازا۔ وجہ یہ تھی کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتے تھے، آپ کی مجلس میں شریک ہوتے تھے، اور زیادہ سے زیادہ کوشش ہوتی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ کو اپنے دل میں جگہ دیں، اسے اپنے ذہن و دماغ میں بٹھائیں۔ یہی وجہ ہے کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 1170 حدیثیں مروی ہیں۔ ایسے سات صحابہ کرام ہیں جنہوں نے 1000 سے زیادہ روایتیں کی ہیں، ان میں سب سے مقدم جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن سے 5374 حدیثیں مروی ہیں۔ دوسرے نمبر پر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما ہیں، جن سے
2630 حدیثیں مروی ہیں۔ تیسرے نمبر پر انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن سے 2286 روایتیں مروی ہیں۔ چوتھے نمبر پر ام المومنین صدیق کائنات عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں، جن سے 2210 حدیثیں مروی ہیں۔ پانچویں نمبر پر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن سے 1660 حدیثیں مروی ہیں۔ اور چھٹے نمبر پر جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن سے 1540 حدیثیں مروی ہیں۔ اور ساتویں نمبر پر ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن سے 1170 حدیثیں مروی ہیں۔ ناظرین کرام، آپ نے سنا کہ یہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے دل میں بٹھائی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بہرہ ور ہوئے اور آپ کی تعلیمات کو امت میں منتقل کیا۔ بڑے بڑے صحابہ کرام اور تابعین نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایتیں لیں، اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات امت تک پہنچیں۔ ناظرین، ہمارے اور آپ کے لیے فریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں اسوہ اور نمونہ ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، آپ کے ازواج مطہرات کی محبت، آپ کے ازواج مطہرات کے پاس آنا اور جانا، ان سے ادب سیکھنا، ان سے تربیت حاصل کرنا، یہ اپنی زندگی کا محبوب مشغلہ بنا لیا تھا۔ اور وہ برابر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتی تھیں، ازواج مطہرات کی خدمت کیا کرتی تھیں، ان سے تعلیم حاصل کیا کرتی تھیں۔ ہماری اور آپ کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ دینی تعلیمات سے اپنے آپ کو بہرہ ور کریں، دنیا کی دیگر کتابوں کے مقابلے میں دینی تعلیمات کو مقدم جانیں۔ ناظرین، ہمیں زیادہ سے زیادہ کتاب و سنت پر مبنی تعلیمات کو پڑھنا چاہیے، اسے اپنی زندگیوں میں اتارنا چاہیے، اس کے ذریعے اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے لیے لگانا چاہیے، اپنا نصب العین یہ متعین کرنا چاہیے کہ اسلام کی سربلندی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے، اسلام کی سربلندی کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کیا جائے، اپنی تاریک دلوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے منور کیا جائے، اپنے بے عمل دنیا کو کتاب و سنت کی تعلیمات کے ذریعے سے مزین کیا جائے، آراستہ کیا جائے۔ ناظرین کرام، ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ان صحابیات کی سیرتوں کو پڑھ کر کے خود اس پر عمل کریں اور دوسروں کو بھی اس کی دعوت دیں۔ یہ دیکھیے فریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں، انہوں نے کس صبر و شکر کے جذبے سے اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے اپنی دنیا بھی سنوار لی اور اپنی آخرت بھی سنوار لی۔ اور کتنی خوش نصیب ہے فریعہ جو بیعت الرضوان میں شریک ہوئی، کہ بیعت الرضوان میں شریک تمام شجری صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور تمام صحابیات کو اللہ تبارک و تعالی نے بشارت دی کہ بیعت الرضوان والے کبھی بھی جہنم میں داخل نہیں ہو سکتے۔ جب جہنم میں داخل نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ٹھکانہ جنت ہے۔ اور بیعت الرضوان میں شریک تمام 1400 صحابہ و صحابیات اللہ تبارک و تعالی کے اس عظیم بشارت کے مستحق قرار پائے، انہی میں یہ فریعہ بنت مالک رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھیں۔ اور باپ کے نیک ہونے کی وجہ سے اولاد پر اس کا اثر پڑتا ہے، ان کی نیکی کا اثر ان کی بیٹی فریعہ پہ ہوا، ان کی نیکی کا اثر ان کے بیٹے سعد یعنی ابو سعید خدری پر ہوا۔ والدین اگر نیک ہوتے ہیں تو ان کی اولاد پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم نیکی کا راستہ اختیار کریں، تقوی کا راستہ اختیار کریں، عفت کا راستہ اختیار کریں، پاک دامنی کا راستہ اختیار کریں، تاکہ ہماری نسل بھی عفیف ہو، پاک دامن ہو، متقی ہو، پرہیزگار ہو۔ ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو فریعہ کی زندگی میں یہ سبق ملتا ہے کہ فریعہ کے والد مالک بن سنان نیک تھے، فریعہ کے والد مالک بن سنان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانصاروں میں تھے، اسی وجہ سے فریعہ پہ بھی اس کا اثر ہوا، اور اسی وجہ سے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اس کا اثر ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ پورا گھرانہ دین میں ڈوبا، دین کے جذبے سے سرشار تھا۔ ہماری اور آپ کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ
اپنے نسل کے تربیت کی اسی انداز میں فکر کریں، اور فکر کرنے کی صورت یہ ہے کہ اپنے آپ کو صحیح راستے پر ڈھالیں، اپنے آپ کو اللہ کا برگزیدہ بندہ بنائیں، اپنے آپ کو باشرہ بنائیں، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائیں، اللہ کے حکموں پر عمل کرنے والا بنائیں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائیں۔ اسی صورت میں ممکن ہے کہ ہم اور آپ صحیح معنوں میں اپنے اگلی نسل کی تربیت کر سکیں، اور یہی ہمارا مقصود اصلی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی نسل متقی ہو، اس کی نسل پرہیزگار ہو، لوگ صحیح ہوں، ان کے ذریعے نیک نامی ملے۔ کل قیامت کے دن یہی نسل ہمارے لیے، ہماری اولاد ہمارے لیے خزانہ اور رحمت ہو، ان کی دعائیں ہمارے حق میں قبول ہوں۔ اسی لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ اگلے نسل کی فکر کریں، جیسے کہ مالک بن سنان نے اپنے بچوں کی تربیت کی، جیسا کہ فریعہ رضی اللہ تعالی عنہا نے صابرہ شاکرہ زندگی گزاری، جیسے کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے علم دین کی نشر و اشاعت میں اپنی زندگی گزاری۔ ابو سعید خدری کا مقام یہ ہے کہ وہ اپنے زمانے میں مدینہ منورہ میں محدث تھے، مدینہ منورہ کے مفتی تھے، مدینہ منورہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی علوم کے پھیلانے والے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جرنیل صحابہ میں تھے، اور ہمارے اور آپ کے لیے ان صحابہ کرام کی زندگیوں میں، ان صحابیات کی زندگیوں میں اسوہ اور نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو صحابیات کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔